बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिरात मुस्तकीम न्यूज़ चैनल के ज़रिए 27 अक्टूबर 2020 के लिहाज से सऊदी अरब से मुतल्लिक रात की कुछ अहम खबरें शेयर की जा रही हैं। दोस्तों, वीडियो में काफ़ी अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखा करें ताकि आपको अहम तरीन मालूमात बर वक्त मिल सकें। वीडियो लाइक करके शेयर भी कर दीजिए। सऊदी वज़ारत सेहत के वज़ीर ने अहम खबर शेयर करके तमाम अफराद को खबरदार कर दिया है, सऊदी शहरी हों या गैर मुल्की अफराद, कि अगर वबाई मर्ज़ कोरोना से मुतल्लिका एहतियाती तदाबीर SOPs जो हैं उस पर अमल दरामद ना किया गया तो वबाई मर्ज़ कोरोना की हालात इस वक्त सऊदी अरब में जो चल रहे हैं ये मज़ीद बिगड़ सकते हैं। उन्होंने इस बारे में खबरदार किया है कि एहतियाती तदाबीर ना इख्तियार करने वाले जो भी अफराद या इदारे मुतल्लिका जो भी SOPs पर अमल नहीं करते, इनके खिलाफ अभी से कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि ये अफराद वबाई मर्ज़ कोरोना के फैलाव का एक बड़ा सबब बनेंगे। जो लोग भी एहतियाती तदाबीर इख्तियार नहीं करेंगे इनके खिलाफ सख्त एक्शन होना चाहिए। तमाम गैर मुल्की अफराद को भी चाहिए कि एहतियात लाजमी करें, क्योंकि पिछले साल वबाई मर्ज़ कोरोना के सबसे ज़्यादा इब्तदाई तौर पर केसेस सऊदी अरब में गैर मुल्की अफराद में ही रोनमा होना शुरू हुए थे, जिसमें मिस्री अफराद टॉप लिस्टेड थे। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता ये वो तमाम वर्कर्स जो मुख्तलिफ कंपनियों ने मुख्तलिफ जगहों पर उन्हें रिहाइशें फराहम की थी, उनमें वबाई मर्ज़ काफ़ी ज़्यादा फैल गया था। इसी बुनियाद पर इन्हें जो खाली स्कूल्स थे उसमें शिफ्ट किया था। याद रखें, वबाई मर्ज़ कोरोना कोई ऐसी चीज़ नहीं कि जो कि आप कंट्रोल नहीं कर सकते। इसे एहतियाती तदाबीर से कंट्रोल किया जा सकता है उस वक्त तक जब तक इसकी बाकायदा दवा इंटरनेशनल लेवल पर जाहिर नहीं हो जाती है। एहतियात करें, इसके बारे में सऊदी वज़ारत सेहत बार बार खबरदार कर रहा है। इसका मतलब है कि हालात कोई बेहतर नहीं है। सऊदी हुकूमत दुनिया में दूसरी लहर जो वबाई मर्ज़ कोरोना की है उसकी जानिब मुकम्मल तवज्जो दिए हुए है। इसी बुनियाद पर बार बार एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने के लिए कहा जा रहा है। इंडिया आज 5वें नंबर पर आ गया है। इंडिया में हालात कुछ बेहतरी की जानिब जा रहे हैं, मगर अचानक केसेस आने की बिना पर फिर दूसरे और तीसरे नंबर पर आ जाता है। इंडिया में रहने वाले बहुत सारे अफराद बहुत परेशान हैं। पाकिस्तान के बारे में भी खबर आई है कि पाकिस्तान में भी कुछ केसेस में इजाफा देखने में आया है। एहतियात की जाए। बांग्लादेश भी काफ़ी बेहतरी की जानिब से दोबारा से मुश्किल सूरत हाल की जानिब गामजन है। फ्रांस दूसरे नंबर पर, अमेरिका पहले नंबर पर, और इस वक्त स्पेन तीसरे नंबर पर, और चौथे नंबर पर यूनाइटेड किंगडम, 5वें पर इंडिया आ रहा है। सऊदी वज़ारत हज उम्रा ने कहा कि हरम मक्की शरीफ में बहुत ज़्यादा खिलाफ वर्जियाँ पकड़ी गई हैं। वज़ारत ने कहा कि हरम शरीफ में इजाज़तनामे के बगैर उम्रा या ज़ियारत या नमाज के लिए दाखिला खिलाफ वर्जी है, जिस पर कार्रवाई होगी। गुज़िश्ता दिनों इस तरह की बहुत सारी खिलाफ वर्जियाँ पकड़ी गई हैं, जिसमें लोगों ने इजाज़तनामे के बगैर हरम में दाखिले की कोशिश की है। इजाज़तनामों की खिलाफ वर्जी के अलावा हरम के अंदर और बैरूनी सहनों में SOPs की खिलाफ वर्जी करने वाले बहुत सारे ज़ायरीन को भी जुर्माने आयद किए गए हैं। वज़ारत ने मजीद कहा कि हरम मक्की शरीफ में दाखिले के लिए इजाज़तनामा जारी करने वाला वाहिद एप्लीकेशन एतमरना है। इसके अलावा कोई दूसरा ज़रिया नहीं है। ज़ायरीन हरम को एतमरना के ज़रिए मुनासिब इजाज़तनामा हासिल करना चाहिए। दूसरी तमाम एप्लीकेशन जाली हैं। गुज़िश्ता दिनों इजाज़तनामे के बगैर मक्कातुल मुकर्रमा पहुँचने वाले बहुत सारे अफराद को वापस कर दिया गया था। वज़ारत हज उम्रे के अलावा हरमैन शरीफ इंतज़ामिया के एहलकार ज़ायरीन की हर मरहले पर निगरानी कर रहे हैं। लिहाजा गैर मुल्की अफराद ख़ास तौर पर कवानीन का एहतराम करें ताकि वबाई मर्ज़ कोरोना फैलने से बच सके। सऊदी अरब के अहम इदारे ने इंकशाफ किया है कि मुख्तलिफ शहरों में फ़रोख्त के लिए पेश होने वाले घरों की तामीर में मिलावट शुदा सामान इस्तेमाल किया गया है। इस सिलसिले में जो इतलात आई हैं कि घरों की तामीर में इस्तेमाल होने वाला लोहा, एल्युमिनियम, दरवाजे, खिड़कियाँ और फिनिशिंग में सब मिलावटी सामान इस्तेमाल होता है। ये खुली मार्केट है जिस पर किसी की निगरानी नहीं। इस सिलसिले में सऊदी अखबारात और दीगर अहम TV चैनल्स को इंटरव्यू देते हुए
انجینئر ترکی الحسینی نے کہا کہ 1 سال پہلے سعودی کوالٹی اتھارٹی نے کہا تھا کہ مارکیٹ میں موجود 70% تعمیراتی سامان ملاوٹ شدہ ہے۔ یہ خطرناک امر ہے جس پر ادارے کی جانب سے نگرانی ضروری ہے۔ تعمیراتی کارخانوں پر اداروں کی نگرانی ضروری ہے تاکہ معلوم ہو سکے کہ وہ کس معیار کی چیزیں استعمال کر رہے ہیں اور تیار کر رہے ہیں۔ تیار شدہ گھروں میں اس بات کا اندازہ کرنا مشکل ہے کہ اس کی تعمیر میں کیا خامیاں ہیں، تاہم رہائشی اختیار کرنے کے بعد مسائل نمایاں طور پر نظر آنے شروع ہوتے ہیں، جس کے بعد بہت سارے افراد مشکلات میں گھر جاتے ہیں۔ لہٰذا ابھی سے اس تمام چیزوں پر چیک اینڈ بیلنس رکھنا۔ سعودی عرب میں آنے والے بہت سارے غیر ملکی افراد کے ساتھ سب سے بڑا مسئلہ جو اقامہ ٹرانسفر، اقامہ رینیو یا سیلریز کے مسائل ہوتے ہیں۔ بہت سارے غیر ملکی افراد نے وزارت افرادی قوت یعنی مکتبہ عمل سے کہا انہوں نے جس کفیل کو اپنا تنازل کرایا تھا اس کے ساتھ جو معاہدہ ملازمت کے سلسلے میں ہوا وہ مکمل ہو گیا ہے۔ اب وہ دوسری جگہ پر اپنا نقل کفالہ کرانا چاہتے ہیں کیونکہ انہیں ملازمت کا معاہدہ مکمل ہونے کے بعد ایک اچھی ملازمت مل گئی ہے۔ اس سلسلے میں پہلا کفیل ٹرانسفر نہیں دے رہا تو وہ کیا کریں؟ اس کے جواب میں مکتبہ عمل کی جانب سے کہا گیا کہ وزارت محنت کے قوانین کے مطابق کسی بھی کفیل یعنی آجر کو یہ حق ہے کہ وہ اپنے کارکن کی کفالت کی تبدیلی کی اجازت دے یا نہیں۔ تاہم اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ کارکن جس ویزے پر ہو وہ ویزا آجر کا ہی ہو جس پر کارکن مملکت آیا تھا۔ اس صورت میں آجر اپنے کارکن کی خدمات ختم ہونے کے بعد دوسری جگہ کام کرنے کے لیے ریلیز یعنی کفالت کی تبدیلی اجازت دینے یا نہ دینے کا مجاز ہوتا ہے۔ اگر کسی کارکن کسی دوسرے کے ویزے پر مملکت آتا ہے، جیسا کہ آپ تمام حضرات کے ساتھ اکثر یہ کیس ہے، اس صورت میں آجر کو یہ حق نہیں ہوتا کہ خدمات ختم ہونے کے بعد وہ کارکن کی رضامندی کے بغیر فائنل ایگزٹ یعنی خروج نہائے لگا دے۔ تاہم اگر کوئی بھی ایسی غیر قانونی خلاف ورزی ریکارڈ کی گئی جس پر سزا کے طور پر کارکن کی فائنل ایگزٹ پر بھیجنا ہو تو اس کا اختیار آجر کو ہوگا، تاہم اس کے لیے عدالتی فیصلہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ لہٰذا آپ تمام میرے بھائی جن کے کفیل انہیں ٹرانسفر نہیں دیتے، اقامہ نہیں بناتے، یاد رکھیں مکتبہ عمل میں اس وقت بہت بہترین قوانین چل رہے ہیں۔ آپ کے پاس ثبوت ہونے چاہیے، اس کے بعد آپ مکتبہ عمل جائیں تو لازماً انشاءاللہ اس سلسلے میں سعودی عرب میں مکتبہ عمل جو عدالتی سیٹ اپ ہے بہترین طریقے سے کام کر رہا ہے۔ میں کتنے سارے اپنے دوستوں کو جانتا ہوں جنہوں نے اپنی کفیل اور کمپنیوں پر کیس کیے اور باقاعدہ انہیں مکمل ریلیف ملا ہے، جس پر سعودی حکومت کے وہ بہت زیادہ شکر گزار بھی ہیں۔ سعودی عرب میں موجود وہ تمام غیر ملکی افراد جو نئے ویزوں پر آئے ہوئے ہیں یا نئے ویزوں پہ آنے کا پروگرام بنا رہے ہیں، یہ جو قوانین میں آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں جس میں اہم تبدیلی کی گئی ہے، اس کا جاننا آپ تمام بھائیوں کے لیے بہت فائدہ مند ہوگا۔ یاد رکھیں سعودی عرب میں آنے والے کوئی بھی غیر ملکی فرد کو جب اس کا ویزا اسے جاری کر کے سعودی عرب میں لایا جاتا ہے تو اس کے پاس یہاں اقامہ یعنی رہائشی پرمٹ بنانے کے 3 مہینے یا 90 ڈیز ہوتے ہیں۔ اس میں اگر اس کا اقامہ بن جائے تو اچھی بات ہے، اور اسی دوران اگر وہ چاہے تو سعودی عرب سے واپس بھی جا سکتا ہے، مگر اس کے قوانین کافی پہلے سخت تھے۔ کفیل کمپنیوں کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا اور ورکرز کو بھی اس میں کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا، جس کی بنیاد پر اکثر غیر ملکی افراد کے اقامے بن ہی نہیں پاتے تھے۔ اس تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے کفیل کمپنیوں اور ورکرز جو کہ غیر ملکی افراد دوسرے ممالک سے آتے ہیں، سعودی حکومت نے اب اس میں بڑی آسانی پیدا کرتی ہے۔ یاد رکھیں 3 مہینے کا ٹائم کسی بھی ورکر کا پروبیشنری پیریڈ کہلاتا ہے۔ جب سعودی عرب میں کوئی بھی ورکر اپنے نئے ویزے پر، کسی کمپنی کے ویزے پر یا اپنے ہی اقامے پر آتا ہے، اگر اسے یہاں کا ماحول پسند نہ آئے، یہاں کے حالات اس کے لیے موافق نہ ہو، موسم یا دیگر مسئلے مسائل ہوں، یا اس کا کمپنی کا ویزا اس پر وہ مطمئن نہ ہو تو 3 مہینے کے اندر وہ واپس جا سکتا ہے۔ سعودی وزارت داخلہ نے نئے قوانین میں تبدیلی کر کے ایسے تمام اور کفیلوں اور کمپنیوں کو یہ اختیار دے دیا ہے کہ وہ اپنے ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے اس ورکر کو آسانی سے مملکت سے واپس بھجوا سکتے ہیں جس کا ابھی تک اقامہ نہیں بنا ہے، یعنی اس کا ویزے پر ہی اس کا فائنل ایگزٹ لگوانے کے اختیارات اب اس جو ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے کفیل اور کمپنیوں کو دے دیے گئے ہیں۔ پہلے اس سلسلے میں انہیں مکتبہ عمل اور جوازات کے آفس کے چکر کاٹنے
پڑتے تھے، کافی زیادہ ڈاکومنٹیشن کرنی پڑتی تھی، جس کی بنیاد پر ان کا ٹائم بھی ضائع ہوتا تھا اور کافی مشکلات بھی دیکھی گئی تھیں۔ سعودی وزارت داخلہ نے ان تمام چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے مشکلات میں کمی کر دی ہے، اور اب تمام کمپنیوں اور کفیل اپنے ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے کسی بھی غیر ملکی فرد کو جس کا اقامہ نہیں بنا، نئے ویزے پر آیا ہے، اس کا فائنل ایگزٹ لگا کر اس کے ملک میں واپس کر سکتے ہیں۔